السلام علیکم گائز، میرا نام ہے آفتاب شکیل، اس پروڈکشن میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز کے متعلق ہے۔ اس میں میں آپ کو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس کی جتنی بھی پوسٹ ہیں اور اس سے ریلیٹڈ آنے والے ایم سی کیوز سالڈ پیپرز کے متعلق میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس کے علاوہ زرعی ترقیاتی بینک کے آفیسر OG1 OG2 OG3 کے متعلق جو ہے پاس پیپر، ان سے ریلیٹڈ انفارمیشن یہ آپ لوگوں کے لیے معاونگار ثابت ہوگی۔ کافی ساری ویورز نے مجھ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ جو ہے وہ پاس پیپر آپ جو ہے وہ شیئر کریں، تو وہ آج میں آپ لوگوں کے سامنے وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اگر میرا چینل آپ لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے لیے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو آتے ہیں جی ہم آج کی اپنی ویڈیو کی طرف۔ ایگریکلچر سالڈ ایم سی کیوز پیپر 2015-16 نمبر 1 پہ ہے، اولیوری کلچر از دی اسٹڈی ڈیلنگ ود، اس کا آنسر اے ہے ویجیٹیبل پروڈکشن۔ نمبر 2 پہ ہے کلوز ٹرم از، اس کا آنسر بی ہے فرسٹ پروڈکشن آف میموری گلینڈز آفٹر پرٹوریشن۔ نمبر 3 پہ ہے بنانا فروٹس از کلاسیفائزڈ ان دی کیٹاگری، اس کا آنسر آپ کا سی ہے بیری۔ نمبر 4 پہ ہے اولڈر دی رائس روز ان پرائز ڈیمیج ان شیپ، سی ہے چیپر ان پرائز، ڈی نن آف دیز اس کا آنسر ہے۔ تو نمبر 5 پہ ہے گوسیپم ہرسوٹم از دی بوٹانیکل نیم آف، اس کا آنسر اے ہے امیرکن کاٹن۔ نمبر 6 پہ ہے سلیکشن آف پلانٹس آن دی بیسز آف فونوٹاپک سپیریٹی از ناؤن ایز، اس کا آنسر بی ہے میس سلیکشن۔ نمبر 7 پہ ہے ایگریکلچر ایکسٹینشن ریلیٹس ٹو، اس کا آنسر سی ہے ایجوکیٹنگ فارمرز۔ نمبر 8 پہ ہے وین سول سرفیس از پروٹیکٹڈ ود ریڈیوس آف اے کراپ، دی پریکٹس از کالڈ، اس کا آنسر آپ کا ڈی ہے ملچنگ۔ نمبر 9 پہ ہے منگانی از اے بریڈ آف، اس کا آنسر بی ہے کو۔ نمبر 10 پہ ہے افوریسٹریشن مین، اس کا آنسر بی ہے ٹو کنورٹ لینڈ انٹو فوریسٹ۔ نمبر 11 پہ ہے پولوشن جینیٹک از اے بیسڈ آن، اس کا آنسر سی ہے ہارڈی ونگ بیج لا۔ نمبر 12 پہ ہے انقلاب 91 از اے ورائٹی آف، اس کا آنسر آپ کا ڈی ہے ویٹ۔ نمبر 13 پہ ہے کراپس پروڈیوسڈ ان ہائیلی ایریز آر لو ان ایران، زینک نائٹروجن آیوڈین نن آف دیس، اس کا آنسر مجھے کنفرم نہیں ہے، اس کا آپ کنفرم کر لیجئے گا۔ نمبر 14 پہ ہے کراسنگ اوور اکرز بٹوین، اس کا آنسر بی ہے ہیمولوجس کروموسومز۔ نمبر 15 پہ ہے گیپسم از رچ سورس آف، اس کا آنسر سی ہے کیلشیم پلس سلفر۔ نمبر 16 پہ ہے ایف اے او ہیز اٹس ہیڈ کوارٹرز ان، اس کا آنسر بی ہے لیکن یہ کنفرم نہیں ہے، اس کو ایک بار کنفرم کر لیجئے گا۔ یہ میرے آئیڈیا سے اس کا آنسر جو ہے وہ بی ہے۔ نمبر 17 پہ ہے اورگینک میٹر ان سول ہیلپ ان، اس کا آنسر اے ہے امپروونگ سول اسٹرکچر۔ نمبر 18 پہ ہے سیڈ کاٹن مینز، اس کا آنسر بی ہے سیڈ ود لینتھ۔ نمبر 18 پہ ہے سیڈ کاٹن مینز، اس کا آنسر بی ہے سیڈ ود لینتھ۔ نمبر 19 پہ ہے دی پلوڈی لیول آف امیرکن کاٹن از سی ٹیٹرا پولیڈ۔ نمبر 20 پہ ہے کنٹریبیوشن آف ایگریکلچر ٹو جی ڈی پی از، اس کا آنسر اے 35% ہے، اس کا بھی آنسر کنفرم نہیں ہے، آپ لوگوں نے کنفرم کر لینا ہے۔ تو یہ گائز ہمارا ایک پاسٹ پیپر تھا 2015 and 16 کا مکسچرز کا، جس میں میں نے آپ کو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس کے ایم سی کیوز کے متعلق بتایا۔ تو یہ پاسٹ پیپر شیئر کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ لوگوں کے لیے معاونگار ثابت ہو اور آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کہ کس طرح کے پیپر جو ہیں وہ ایگزامز میں آتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتا ہوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ جانے سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کے علاوہ جو ویڈیوز آپ لوگوں کو پسند آتی ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں تاکہ وہ ان کے لیے مددگار ثابت ہو۔ میں نے دیکھا ہے ہمارے پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں جن کو اویئرنیس نہیں ہوتی کہ ہم لوگ تیاری کہاں سے کریں، وہ بڑے پریشان رہتے ہیں، اپلائی کر دیتے ہیں جابس کے لیے،
تو ان کے لیے آپ جو ہے شیئر کر کے یہ صدقہ جاریہ کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.